پیاری ریکویسٹ ہے ہمارے دونوں معزز مہمانوں کی طرف سے، جناب ملک حاجی شہزاد صاحب فرام کولرا شریف اور حاجی غلام جعفر صاحب فرام ڈونڈ کی طرف سے، کہ کبھی بھی جو ہے نا یہ جمعے کے دن کا جو ہے یہ بیل دوڑ کا کوئی بھی مقابلہ نہ رکھا جائے، اگر آئندہ کبھی بھی جمعے کے دن بیل کا مقابلہ ہوگا بھی صحیح تو یہ دونوں حضرات اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے، کیونکہ جمعے کا دن ان کو اس چیز کا احساس ہو گیا ہے کہ جمعہ کا دن ایک مبارک دن ہے، اور جمعہ کی نماز صرف ان دونوں کی نہیں بلکہ ان کی وجہ سے بہت سے اور جو مسلمان ہیں ان کی متاثر ہوتی ہے، تو ان کا یہ بہت ہی ایک اچھا فیصلہ ہے، اور ہم ریکویسٹ کریں گے انتظامیہ سے پاکستان میں کہ وہ ان کی اصلاحات کو ایک خصوصی اہمیت دے۔ جی